अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करने जा रहे हैं जो बहुत हसास है और अक्सर जहनों में सवाल उठाता है। ख़ास तौर पर जब कोई मासूम बच्चा दुनिया से चला जाता है तो पहला सवाल यही आता है कि उनकी रूह के साथ क्या होता है, उनका आगे का सफ़र कैसा है। हमारी आज की जो गुफ्तगू है इसकी बुनियाद मासूम बच्चों की रूह का सफ़र और जन्नत के उन्वान से कुछ इक़्तिबासात पर है। एक तहरीर है जो इस पहलू पर कुछ रोशनी डालती है। तो आज कोशिश ये होगी कि इस तहरीर की रोशनी में समझें कि इन नन्ही जानों के लिए मौत के बाद के मराहिल कैसे बयान किए गए। ख़ास तौर पर रहमत और सुकून का जो पहलू है ना, उस पर बात करेंगे। और इस तहरीर में कुछ बुनियादी सवाल भी उठाए गए जिन पर गौर करना ज़रूरी है। मसल, क्या इन बच्चों को भी मौत की वैसी सख्ती झेलनी पड़ती है जिसका जिक्र बड़ों के लिए आता है? क्या कब्र में इनसे भी सवाल जवाब होते हैं? और आखिर इनकी रूह जाती कहाँ है? तो आइए इस तहरीर को ज़रा तफसील से देखते हैं। तो सबसे पहले मौत का तजर्बा। तहरीर क्या कहती है इस बारे में? जब एक मासूम बच्चे की रूह कब्ज होती है तो वो अमल कैसा होता है? बड़ों जैसा या कुछ मुख्तलिफ? जी, ये बहुत अहम नुक्ता है जिसे ये तहरीर उठाती है। इसके मुताबिक जब मौत का फरिश्ता आता है ना इन मासूम जानों के पास, तो वो किसी खौफनाक या दहशत वाली शक्ल में नहीं आता। तहरीर कहती है कि फरिश्ता बहुत शफीक, बहुत मेहरबान सूरत में आता है। ये बात जो उमूमी तसव्वुर है मौत का, ख़ास तौर पे बड़ों के हवाले से, उससे काफ़ी मुख्तलिफ है। यहाँ जोर रहमत और नरमी पर है। अच्छा, यानी इसका मतलब है कि वो लम्हा तकलीफदा नहीं होता उनके लिए? जी बिल्कुल। तहरीर बहुत वाज़ेह है इस पर कि इस अमल में कोई जिस्मानी दर्द या तकलीफ नहीं होती, बल्कि ये मुंतकिली बहुत सुकून और आसानी से होती है। वो घबराहट या अजियत नहीं होती जिसका डर होता है। और ये चीज़ अल्लाह की ख़ास इनायत समझी गई है इन बच्चों पर, जैसा कि इस मतन में बताया गया है। तहरीर में एक मिसाल भी दी गई है इस हवाले से, वो बड़ी दिलचस्प है। हाँ, वो मिसाल बहुत खूबसूरत है। कहा गया है कि रूह जिस्म से ऐसे निकलती है जैसे फूल से खुशबू निकलती है। आप सोचें ज़रा, फूल से खुशबू? कि अमल कितना लतीफ़ है, कितना नाजुक, कितना गैर महसूस। खुशबू जब निकलती है तो फूल को तो तकलीफ़ नहीं होती ना, वो तो एक कुदरती सी बात है। तो इसी तरह इस मतन के मुताबिक रूह का जिस्म से निकलना इन बच्चों के लिए एक बहुत पुरसुकून, एक फितरी सी मुंतकिली है। तकलीफ़ या जब्र का कोई उनसर नहीं है। वाकई ये एक बहुत पुरसुकून तस्वीर कशी है। अच्छा, तो मौत के इस पहले मरहले के बाद अगला मरहला आमतौर पर कब्र का आता है, मुनकर नकीर के सवालात वगैरह। इस तहरीर में बच्चों के हवाले से क्या है? क्या उनसे भी सवाल होते हैं? यहाँ तहरीर एक और बहुत वाज़ेह और अहम बात कहती है, वो ये कि इन मासूम बच्चों को कब्र के सवाल जवाब से इस्तिस्ना हासिल है। मतलब इनके पास मुनकर नकीर सवाल करने नहीं आते? अच्छा, कोई सवाल जवाब नहीं? जी, कोई हिसाब किताब नहीं, कोई पूछगछ नहीं। इसकी वजह, मतलब ये छूट क्यों है? इसलिए तहरीर के मुताबिक इनसे हिसाब किताब या सवाल जवाब का कोई मतलब ही नहीं बनता। तो गोया उनकी मासूमियत ही उनकी दलील है, उनकी निजात की जामिन। बिल्कुल, इस तहरीर की रूह से तो यही है। उनका मामला बराह रास्त रहमत का है। उनकी पाकीज़गी, उनका गुनाहों से पाक होना ही काफ़ी समझा गया है। ये तसव्वुर अल्लाह की रहमत पर बहुत जोर देता है कि वो उनके लिए हर किस्म के हिसाब से पहले है। ठीक है, तो अगर कब्र में सवाल जवाब नहीं, हिसाब किताब नहीं, तो फिर रूह कहाँ जाती है? क्या उन्हें कहीं इंतज़ार करना पड़ता है? तहरीर इस बारे में भी बिल्कुल वाज़ेह है। कहती है कि इन रूहों को किसी इंतज़ारगाह में या किसी दरमियानी हालत में नहीं रखा जाता। मौत के फौरन बाद उन्हें बराह रास्त जन्नत के बागों में पहुंचा दिया जाता है। बराह रास्त जन्नत में? ये तो बहुत बड़ी बात है। जी हाँ, और इसमें एक और बहुत ही ख़ास तफसील है जो सुनने वालों को यकीनन अच्छी लगेगी। तहरीर कहती है कि जब ये रूहें जन्नत में पहुंचती हैं ना, तो वहाँ उनका इस्तकबाल एक बहुत ही अजीम हस्ती करते हैं। कौन है वो? मतन के मुताबिक वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम? जी, तहरीर कहती है कि हज़रत इब्राहीम इन मासूम रूहों को खुशामदीद कहते हैं और इन्हें अपनी आगोश शफ़क़त में लेते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जिक्र क्यों? इसकी कोई ख़ास वजह? ये बहुत अहम बात है। देखें, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मकाम इस्लाम में कितना बुलंद है। खलीलुल्लाह, अल्लाह के दोस्त, अबुल अंबिया, नबियों के बाप,
تو ان کا ان روحوں کا استقبال کرنا یہ خود ان روحوں کی عظمت کو ظاہر کرتا ہے، اللہ کے ہاں ان کے مرتبے کو بتاتا ہے، اور یہ ایک طرح سے اس بات کی بھی علامت ہے کہ جنت میں داخل ہوتے ہی انہیں کتنی محبت، کتنی شفقت، کتنی اعلیٰ سرپرستی مل جاتی ہے۔ ایک عظیم پیغمبر کی یہ بہت بڑی تکریم ہے۔ یہ تصور کہ وہ فوراً جنت میں ہیں اور وہاں حضرت ابراہیم جیسی ہستی ان کا استقبال کر رہی ہے، یہ واقعی ان کے مقام کو ظاہر کرتا ہے، جیسا کہ اس تحریر میں ہے۔ بالکل، یہ صرف داخلہ نہیں، یہ ایک بہت عزت والا، محبت بھرا استقبال ہے۔ یہ اس خیال کو پکا کرتا ہے کہ اللہ کے نزدیک ان معصوم جانوں کا معاملہ کتنا خاص ہے۔ اچھا، اب وہ جنت میں پہنچ گئے، حضرت ابراہیم کی آغوش میں ہیں، تو وہاں ان کی زندگی کیسی ہوتی ہے؟ کیا بس سکون ہی سکون ہے یا کچھ سرگرمیاں بھی ہیں؟ ہاں، تحریر اس پر بھی بات کرتی ہے، اور ایک بہت پیاری منظر کشی ہے۔ کہتی ہے کہ یہ بچے جنت میں پرندوں کی طرح ہوتے ہیں۔ پرندوں کی طرح؟ جی، آزادانہ جنت کے باغوں میں اڑتے پھرتے ہیں، کھیلتے کودتے ہیں، خوشی مناتے ہیں۔ مطلب ان کی وہ معصومیت، وہ کھیل کود والی فطرت، وہ جنت میں بھی جاری رہتی ہے۔ پرندوں کی طرح اڑنا پھرنا، یہ تو آزادی اور خوشی کی انتہا لگتی ہے۔ جی، یہ منظر کشی یہی بتاتی ہے کہ جنت کوئی جامد جگہ نہیں، بلکہ وہاں زندگی ہے، خوشی ہے، حرکت ہے، اور ان بچوں کی جنت کی زندگی بالکل ان کی معصوم فطرت کے مطابق ہے۔ کھیل، خوشی، بے فکری، کسی پابندی، کسی غم سے بالکل آزاد، اپنی مرضی سے جنت کی وسعتوں میں گھومتے پھرتے ہیں۔ اس کے علاوہ والدین کے حوالے سے بھی شاید کچھ ذکر ہے تحریر میں، وہ بات شاید بہت سے لوگوں کے لیے اہم ہو۔ جی ہاں، یہ ایک بہت اہم نقطہ ہے۔ تحریر میں ذکر ہے کہ یہ بچے جنت میں اپنے والدین کے منتظر ہوتے ہیں۔ منتظر ہوتے ہیں؟ جی، وہ انتظار کرتے ہیں کہ ان کے والدین بھی آئیں تاکہ وہ جنت کی نعمتوں میں ان کے ساتھ ہوں۔ اچھا، اس نقطے کی کیا اہمیت ہے آپ کے خیال میں؟ دیکھیں، یہ بات ان والدین کے لیے جنہوں نے دنیا میں یہ ناقابل بیان دکھ جھیلا ہے، اپنے بچے کی جدائی کا، ان کے لیے یہ بہت بڑی تسلی اور امید بن سکتی ہے۔ یہ سوچ کہ ان کا بچہ نہ صرف بہترین جگہ پر ہے، خوش ہے، بلکہ وہاں ان کا انتظار بھی کر رہا ہے، یہ غم کو ہلکا کرنے اور صبر کرنے میں بہت مدد دے سکتی ہے، دوبارہ ملنے کی ایک امید۔ اور یہ بات بھی واضح کی گئی ہے کہ وہ وہاں ہر قسم کے دکھ، تکلیف سے محفوظ ہوتے ہیں۔ بالکل، تحریر اس پر بہت زور دیتی ہے کہ جنت میں ان بچوں کے لیے کسی قسم کا عذاب، کوئی تکلیف، کوئی غم، اس کا شائبہ تک نہیں ہے۔ ان کی حالت صرف اور صرف اللہ کی رحمت، اس کے فضل اور دائمی سکون کی ہے۔ وہ ہر منفی چیز سے پاک، خالص، خوشی، امن اور رحمت میں ہے۔ تحریر اسی منزل کی یقین دہانی کراتی ہے۔ تو مجموعی طور پر اگر ہم دیکھیں تو یہ تحریر اس حساس موضوع پر ایک خاص مذہبی زاویہ پیش کرتی ہے، اور جو لوگ اس پر یقین رکھتے ہیں ان کے لیے، خاص طور پر وہ والدین یا عزیز جنہوں نے کسی بچے کی موت کا صدمہ برداشت کیا ہو، ان کے لیے یہ ایک تسکین اور امید کا پیغام لاتی ہے۔ یقیناً اس متن کا جو مرکز ہے نا، وہ رحمت، شفقت اور معصومیت کا انعام ہے۔ یہ موت کے خوف کو کم کرنے کی کوشش ہے، خاص طور پر بچوں کے لیے، اور اسے جنت کے ایک فوری اور بہت عزت والے سفر سے جوڑتی ہے۔ یہ ایک ایسا زاویہ نگاہ ہے جو ماننے والوں کے لیے مشکل گھڑی میں ایک روحانی سہارا بن سکتا ہے۔ یہ بتاتا ہے کہ ان معصوم جانوں کا جانا دراصل ان کے لیے ایک ابدی خوشی اور سکون کا آغاز ہے، جیسا اس تحریر میں بیان کیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے، تو آئیے اب اس گفتگو کو سمیٹتے ہیں۔ اگر ہم ان مرکزی نکات کا خلاصہ کریں جو آج ہم نے اس تحریر سے سمجھے، پہلا تو یہ کہ معصوم بچوں کے لیے موت کا تجربہ اس تحریر کے مطابق بہت نرم، پرسکون، بغیر تکلیف کے ہے، روح آسانی سے نکل جاتی ہے۔ جی۔ دوسرا، قبر میں کوئی سوال جواب نہیں، کوئی حساب کتاب نہیں، ان کی معصومیت کی وجہ سے۔ بالکل۔ تیسرا، روح بغیر انتظار کے سیدھا جنت کے باغوں میں پہنچا دی جاتی ہے۔ صحیح۔ چوتھا، وہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کا استقبال کرتے ہیں، اپنی آغوش شفقت میں لیتے ہیں۔ جی ہاں۔ اور پانچواں، جنت میں وہ پرندوں کی طرح کھیلتے، کودتے، خوش رہتے ہیں اور اپنے والدین کا انتظار کرتے ہیں۔ ان کی حالت مکمل رحمت اور سکون کی ہوتی ہے۔ بالکل درست خلاصہ ہے۔ اور اگر اس سب کا ایک مرکزی خیال نکالے نا، تو وہ بلا شبہ اللہ کی ان معصوم جانوں کے لیے بے پناہ رحمت اور شفقت ہے، ہر مرحلے پر،
موت کے لمحے سے لے کر قبر سے گزر کر جنت میں داخلے تک اور پھر وہاں کی زندگی، ہر جگہ صرف رحمت، نرمی، محبت کا ہی ذکر ملتا ہے اس متن میں۔ یہ ایک بہت طاقتور اور امید دلانے والا پیغام ہے۔ یہ واقعی ایک اہم پہلو ہے جس پر یہ تحریر فوکس کرتی ہے۔ اچھا، اب جب کہ ہم نے اس ماخذ کا جائزہ لے لیا ہے تو ہمیشہ کی طرح آخر میں ایک نقطہ چھوڑتے ہیں۔